یا رسول اللہ میں حاضر، حضور میرے بچے حاضر، حضور میرا مال حاضر، حضور میری عزت آبرو آپ کے لیے حاضر، میرے ماں باپ آپ کے لیے حاضر۔ حاضر ہونا سیاست ہے؟ یہ تو عین ایمان ہے۔ کون سا کمینہ ہے دنیا میں جو یہ بک بک کرتا ہے کہ لبیک کا سیاست نعرہ سیاسی ہے؟ کمینے، اس سے بڑا تو کائنات میں نعرہ ہی کوئی نہیں۔ ہر مومن، ہر مسلمان، بچہ، جوان، بوڑھا، مرد، خواتین، یہ اسی لیے تو کفر لرزہ بر اندام ہے۔ اقبال اسی لیے تو کہہ گیا کہ نکل کر صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو لڑ دیا تھا، یہ سنا ہے قدسیوں سے میں نے کہ وہ شیر شیر ہو چیار غیرت مند فقیران دا دور آنا ہے۔ او تسیو، کسی غیر ملکی کو لسی پیسہ نہیں لیا، ایک روپے بھی نہیں لیا تنظیم چلان واسطے، یہی تو پریشانی۔ جیل میں بھی مجھ سے پوچھتے تھے آپ کو پیسے کون دیتا ہے، آپ کو پیسے کون دیتا ہے، میں نے کہا آپ بتائیں کون دیتا ہے، میرے موبائل پر تو ٹیپیں آپ نے لگائی ہوئی ہیں۔ میں گھر سے نکلتا ہوں تو دس دس بندے باہر کھڑے ہوتے ہیں، جہاں میں پہنچتا ہوں پچاس پچاس بندے پہلے کھڑے ہوتے ہیں، گاڑی کی نمبر بھی تم نوٹ کرتے ہو، میرے ساتھ جو چوچے رہتے ہیں آپ ان کو بھی جانتے ہو، بتاؤ نا کون دیتا ہے پیسے؟ کہتے ہیں نہیں نہیں آپ بتائیں نا، تعاون کریں۔ میں کیا چلے آ، جس کے اندر ایمان نہ ہونا اسے نہ لبیک کی سمجھ آ سکتی ہے نہ لبیک کے کام کی سمجھ آ سکتی۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 لبیک۔ کسی نے بھی ہمیں نہیں کہا مولانا مر گیا، لٹیا گیا۔ مجھے پتہ ہے لوگوں کے کتنے کتنے بڑے نقصان ہوئے اور جیلوں کے اندر کتنے کتنے مظالم ڈھائے گئے، لیکن کسی نے اس تک بھی نہیں کی۔ ہوتے بوز دل لوگ بھی جو شالا بوز دلہ گدی نیند نہ آوے۔ عشق دا ذائقہ ذوق والا جس چکھ لیا سوئی جاندائی، ہر ایک نو گد کر گھوندی کوئی لکھ تھی ایک پچھاندائی، ہمت ہاریاں دا کم عشق نائی۔ ہمارا لبیک سے کوئی تعلق نہیں، یہ تو سب سے نفع والی بات ہے کہ جب گرفتاری ہوئی تو ہاں جی کیا جرم ہے؟ کہتا ہے لبیک کا جرم ہے، اور کیا جرم ہے؟ کہتا مولوی چپ نہیں کرتا، انہیں کہ اور لبیک سن، تو میں نو چپ کرانا، میرے تو مرن تو بات لاش بھی کبھی گا لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ جو آپ لوگ تانہ دیتے ہیں لبیک گڑنا چنگا ہویا، میں آکھا بڑا چنگا ہویا، مزہ آیا، ہاتھ چکو بھائی چنگا ہویا۔ جیڑا منافق بک بک کردہ انہوں پتہ تھا لگی نہ لوستا جائے جدو تک انہوں یہ مجمن نظر آوے نہ ہو، کہنے دے ایک ہی کہنے دے انہوں نے کیا چنگا ہویا آپ کڑی لگی، چنگا ہویا پرچہ کٹیا گیا، چنگا ہویا میں جیل اچ گیا، چنگا ہویا جیل دی دال دی تھی، کل قیامت والے دن اتنا درس کریں گے نا حضور، اور تے کچھ نہیں سی تو آڑا نعرہ لاندے لیندے جیل اچ چلے۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ۔ حشر کو ہوگا یہ معلوم کہ جیتا کون، اور حشر تو دور ہے نا، بھی دنیا میں بھی پتہ چل رہا ہے۔ جن لوگوں نے بہت دلیاں دکھائی ان کے گفتگو ہی کوئی نہیں سنتا، وہ کہتے ہیں چھڑ ہے پرے، یہ نادان گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا۔